لكم. هاتي هاتي نكملك. ويا را میرا قلم کدھر گیا یار؟ تمہارے سر پہ. تم کس نام کے ٹیلر ہو؟ ہاں لکھاؤ. صحیح سے سلائی کرنا اور سائز کا خیال رکھنا. ٹھیک ہے. یہ کپڑا ہے, اس میں پلیٹ ڈالنی ہے. ہاں کیا ڈالنا ہے؟ پلیٹ پتہ ہے نا کیا ہے؟ پلیٹ پلیٹ تو پتہ ہے نا تمہیں؟ پلیٹ ہاں پلیٹ پتہ ہے. ہاں پلیٹ بہت زیادہ پتہ ہے. ہاں اور یہاں پہ اوور لاک لگانی ہے. لاک لگانا ہے؟ اوور لاک لگا سکتے ہو یا میں کسی اور کے پاس جاؤں؟ ٹھیک ہے. اوور لاک لگانا, آگے کیا لگانا ہے؟ پجامے کو چوڑی دار رکھنا. چوڑی موڑی؟ چوڑی دار, چوڑی موڑی نہیں. وہ چوڑی چوڑی وہی وہ پشاور میں بہت مشہور ہے ہمارا چوڑی موڑی. ہاں چلو آگے کیا لکھانا ہے؟ اور ہاں یہاں پہ چاک لگوانی ہے. چاک؟ چاک چاک پتا ہے نا؟ چاک مارک تو لگائے گا, لیکن یار کیا ہو گیا آج کل کے لوگوں کو. اور سائز اس کے حساب سے رکھنا. ہاں ایک دم اچھی سلائی ہونی چاہیے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ او ٹھیک ہے, تم ناراض نہیں ہونا, میں اچھا بنائے گا. بالکل اچھا بنانا ہے. او یہ کب تک چاہیے آپ کو؟ ایسا کرو عید کے بعد دے دینا. چھوٹا عید کے بڑا عید؟ آر یو سیریس؟ عید سے پہلے چاہیے, وہ بھی دو دن کے اندر اندر. او یار وہ تو ٹھیک ہے, لیکن وہ سامان لینے کے لیے بازار جانا ہوگا, اس کے لیے پیسہ میسا چاہیے تھا تھوڑا. پیسے کی فکر نہ کرو, کام اچھا کرو گے پیسے زیادہ ملیں گے. بس سوٹ ٹپ ٹاپ ہونا چاہیے. وہ فکر نہ کرو, ٹاپ ٹپ ہوگا, سب کچھ ہوگا, تمہیں ناراض نہیں کرے گا, اچھا مچھا بنائے گا. سینا ہی تو ہوتا ہے نا, جائیے آپ. اچھا سینا؟ اچھا سیے گا. اللہ حافظ جان سینا. خان صاحب وہ ڈریس تیار ہو گیا؟ او بی بی وہ بڑا لمبا عمر ہے آپ کا, میں بھی آپ کا ہی کام کر رہا تھا. وہ بس آپ کا کام ہو گیا ہے؟ وہ آپ ہی کا کام کر رہا تھا بس. یہ کیا ہے؟ وہ یہ آپ کا کپڑا مکڑا ہے آپ نے دیا تھا, یہ ہو گیا ہے. یہ کیا کیا آپ نے؟ یہ میں نے تالا لگایا, لاک لاک بولا تھا نا آپ نے, لاک لگانا ہے. یہ لاک لگایا آپ نے؟ یہ آپ نے جو لاک وغیرہ کہا تھا, یہ لاک ہے. وہ مجھے پتا تھا آپ کو اچھا نہیں لگے گا, ناراض نہیں ہونا. یہ میں ابھی چاہے تو آپ کو بدل کے دے سکتا ہے. یہ کنڈی منڈی لے کر آیا میں اس کی جگہ. وہ یہ لاک نہیں تو کیا ہے, یہ کنڈی منڈی لگے گا اس کی. اور یہ آپ فکر نہ کرو, یہ لگا دے گا. اور دوسرا یہ پلیٹ بولا تھا آپ نے, یہ پلیٹ لگا دیا. یہ پلیٹ وغیرہ آپ نے کہا تھا, یہ کیا لگا پلیٹ؟ وہ پہلا وہ کانچ کا پلیٹ تھا, وہ پلیٹ اچھا نہیں لگا, وہ ٹوٹ جاتا ہے. تو یہ لگایا میں نے, کوئی آپ کو گولی مولی مارتا. گولی میں تمہیں مار دوں گی. ناراض نہیں ہو رہا, غصہ کیوں؟